کہ کلام پڑھا میں نے ریکارڈ کرایا تھی بس راضی ہو جائے راضی حسین کو یہ بتاؤ کہ کون کون چاہتا ہے کہ اس سے راضی راضی رہے عرفان حیدر کو نہیں بتانا غازی سرکار کو بتاؤ کون کون چاہتا ہے ذرا دونوں ہاتھ اٹھا کر بتاؤ جسے غازی نے ہاتھ دیے ہیں وہ دونوں ہاتھ اٹھائے گا جزاک اللہ جزاک اللہ اچھا یہ سنگیلے کیوں سجاتے ہو یا لب کیوں اٹھاتے ہو سب سوائے کے تابوت کیوں سجاتے ہیں یہ فرش کیوں بچھاتے ہیں جزاک اللہ جیتے رہو سننا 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 خدا کی قسم سب نے مل کر بولنا ہے جسے غازی نے اپنے مرید ہاتھوں کے صدقے جو ہاتھ سلامت دیے ہیں بس صرف وہ ہاتھ اٹھائے گا جزاک اللہ جزاک اللہ کیوں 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 ہلکے میں ماتم کرتے ہو کیوں خون بہاتے ہو سننا ہر بات میں ہلکے ماتم تم نے ہر بات میں ہلکے ماتم نے یہ سوچ کے خون بہاتا ہے کیوں بس راضی ہو جائے راضی عباس قدر یہاں دیپ وفا کے جلتے ہیں سر اپنا جھکا لے ہم نہ کر یہاں گرتے لوگ سنبھلتے ہیں تم نے عباس یا عباس یا عباس یا عباس تیار ہو جانی ہو مشک تیرے پرچم سے بھی کہتی ہے اداداروں سے ہی اس بات پہ شک کرنا نہ کبھی ملتا ہے سکینہ کا صدقہ ملتا ہے سکینہ کا صدقہ اس کو جو یہ دہراتا ہے بس راضی